बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। मेरी नजर से देखें तो आम तरीन खबर यह है कि शेर अफजल मरवत साहब को ना इमरान खान साहब ने आज गले लगा लिया है। ठीक 3 माह बाद मुलाकात हुई है, सिर्फ गले नहीं लगाया, उनकी जरूरत भी महसूस की गई है और उनको एक सबसे बड़ी असाइनमेंट भी दे दी गई है। और ना सिर्फ ये बल्कि बड़ी तगड़ी ये जिम्मेदारी है। इसके अलावा जुल्फी बुखारी साहब को इमरान खान साहब ने कागजात जमा कराने का हुक्म दिया है। और ये कितना बड़ा इम्पैक्ट होगा इंटरनेशनल मंजरनामे पर, आलमी मंजरनामे पर, कि एक बंदा जेल में है और वो दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर का इलेक्शन जीत जाए। ये निहायत गैर मामूली चीज़ होगी, बहुत बड़ा इम्पैक्ट होगा ये इस पर। ठीक है। इसके अलावा काजी फाइजा साहब ने जो 2 दिन पहले लूज वॉल कराई थी ना 190 मिलियन पाउंड केस पे, अब केस नहीं था उस पर, कुछ जो स्टेटमेंट उन्होंने दी और बाकायदा ऐसा लगा जैसे डायरेक्शन दी और पूरी साइड ली, उन्होंने फैसला ही सुना दिया था 190 मिलियन पाउंड का। यार अभी ट्रायल कोर्ट में केस है और आप बात कर रहे हैं। उस पर भी इमरान खान साहब ने जो छक्का मारा ना, मेरा ख्याल है वो जो जुडिशल कॉलोनी से बहुत आगे तक निकल गया है वो जो छक्का, उसको भी आपके साथ शेयर करता हूँ जी। ये तय है कि इकट्ठे होने का वक्त है और एक तहरीक चलाने का वक्त है। जिस तरीके से जनरल फैज़ हमीद साहब की गिरफ्तारी और फिर उस गिरफ्तारी की को जिस उन हवाओं को जिस तरीके से इमरान खान साहब से जोड़ने की कोशिशें और जिस तरीके से पॉलिटिकली जोड़ा जा रहा है, जिस तरीके से ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेज, उधर से राना सनाउल्लाह साहब, उधर से ख्वाजा आसिफ साहब, इधर से अता तारड़ साहब, ये सब सारे काम जिस तरीके से शुरू हो गए ना, उस वक्त बहुत सीरियस होने का वक्त है, निहायत सीरियस होने का वक्त है। तो और वही हुआ। और क्योंकि इस वक्त मुंतशर रद्द अमल तमीज़ नहीं बनेगी, एक यकसुई के साथ आपको देना, और अब इतनी बड़ी पार्टी और ये देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इमरान खान साहब की शेर अफजल साहब से मुलाकात हुई है, इसी वक्त के तनाजुर को आप जरा देखें, फिर आपको पता चलेगा मैं क्यों कह रहा हूँ कि ये सबसे बड़ी खबर है। और जिस तरीके से बैरिस्टर गौहर साहब चीज़ें पिछले दिनों से लेके चल रहे थे, जिस तरीके से जिप लगाई हुई थी शेर अफजल मरवत साहब ने अपने मुंह को, तो उससे लग रहा था कि कोई रास्ता निकालने की कोशिश की जा रही है और वह रास्ता निकला है। शेर अफजल मरवत साहब की आज बैरिस्टर गौहर साहब ही लेके गए उनको 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान। वहाँ इमरान खान साहब ने उन्होंने उनकी मुलाकात करवाई है और मुलाकात में नहायत अहम मामला भी डिस्कस हुआ और उनको नहायत अहम जिम्मेदारी भी मिली। शेर अफजल मरवत साहब की ज़रा खुशी चार चांद लगे हुए थे, तो उनकी कुछ बात करूं तो शेर अफजल मरवत साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब की यकीन दहानी पर सारे मामला ख़त्म हो चुके हैं। शेर अफजल मरवत को सिर्फ इमरान खान ही निकाल सकते हैं। अब मुलाकात के बाद जो गुफ्तगू वो करें, ज़रा पहले वो सुन लें। शेर अफजल मरवत को सिर्फ इमरान खान ही निकाल सकते हैं। मैंने इमरान खान साहब से मुलाकात की, कुछ गिले मैंने किए, कुछ गिले उन्होंने किए। बहरहाल बैरिस्टर गौहर साहब ने यह हिदायत कर दी है और कि अब किसी किस्म की कोई इख्तलाफ नहीं चलेगा। मैंने इमरान खान साहब को कहा कि अगर आपको मुझसे कोई शिकायत हो या कुछ भी हो तो बैरिस्टर गौहर और अली अमीन से पूछ लें, ठीक है जी। और आज मैं सुरखरू हुआ हूँ। बैरिस्टर गौहर साहब वाजे कह चुके हैं कि पार्टी में किसी किस्म का इख्तलाफ नहीं होगा। ये तय है कि सबसे पहले हम लाहौर के लिए निकलेंगे। सर इसका मतलब है ये जिम्मेदारी इनको लाहौर की मिली है, तख्ते लाहौर के हवाले से उनको जिम्मेदारी मिली है और जिम्मेदारी, और ये शेर अफजल मरवत को मिली कि वो डरते वगैरह तो है नहीं और उनसे भी कुछ घबराया भी जाता है, ये भी इसमें कोई शक नहीं है। या मैंने माजी की ना ये 3-4 महीने की प्रैक्टिस और रिहर्सल के अंदर मैं देख लिया है। शेर अफजल मरवत कहता है कि मेरी आज ठीक 3 महीने बाद इमरान खान से मुलाकात हुई है और इमरान खान साहब ने मुझे गले से लगाया और इसके अलावा उन्होंने कहा मुझे 22 अगस्त के जलसे की जिम्मेदारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दीगर क़यादत और मुझे 22 अगस्त के जलसे की जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये वो जलसा है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने एक दिन पहले अनाउंस किया था कि ये पूरे पाकिस्तान से ये लोग इसमें अंदर शरीक करें होंगे। अगर कोई एनओसी मिलता है तब भी ये जलसा होगा, अगर कोई एनओसी नहीं मिलता तब भी ये जलसा होगा। और मैंने आपको कहा था कि इस जलसे का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन खैबर पख्तूनख्वा से होगा, चाहे इसके कि लाहौर से काफिले, सिंध से काफिले, बलूचिस्तान से, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान से काफिले जरूर होंगे। मैंने आपको एक दिन पहले ये बात कही थी और वही सर जिम्मेदारी जो है वो 22 अगस्त के जलसे की शेर अफजल मरवत साहब को मिली है और वो कहते हैं मुझे ये जिम्मेदारी दी गई है, मैं काम करूंगा, नताज इमरान खान साहब खुद निकालेंगे कि मैं करता क्या हूँ। ठीक है जी। और उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी शेर अफजल मरवत साहब का, मुझे तो कोई एम्बिग्यूटी, कोई कन्फ्यूजन है नहीं। हाँ हेलीकॉप्टर पे आए कि उनको उठा के ले जाए तो इट्स अनदर थिंग, ये चीज़ है। उनको उठाना भी इतना आसान नहीं था, माजी में उनकी गिरफ्तारियां भी नहीं ऐसे हो सकी थी। लाहौर के माल रोड पे एक हुई थी, अदरवाइज और उनकी कोई गिरफ्तारी नहीं हो सकी थी, लोगों ने होने ही नहीं दिया था, केसेस उनके ऊपर जरूर होते थे। मैंने कहा किधर गया वो मीडिया जो कहता था कि मुझे पार्टी से निकाल दिया गया, तो नोटिफिकेशन जारी हुआ, वो नोटिफिकेशन तो बढ़ गया।
باہر آ کے انہوں نے کہا کہ چغلیوں سے کوئی مجھے دور نہیں کر سکتا. بہرحال شیر افضل مروت صاحب کی واپسی جس وقت پاکستان تحریک انصاف کو ایک زبردست بھرپور تحریک کا آغاز کرنے جا رہی ہے اور ضرورت ہے، اور 22 اگست کے جلسے کی کال بھی ہے، تو شیر افضل مروت صاحب کا ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہوئے آپ کو بتاؤں، اس حساب سے دیکھو تو یہ شمولیت نہایت خوش آئند ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور ان کی واپسی بہت اچھا پلے کرے گی، بہت ہی اچھا پلے کرے گی. ان پریس کانفرنسز کا منہ توڑ جواب دینا ہو، یہ جو شیر جنرل فیض صاحب سے ان سارے کنیکٹیوٹی بھی بتاتا ہوں، اس میں بھی عمران خان صاحب نے کلیئرنس دی ہے کہ کیسی فون کال، کیسا نیٹ ورک، کیسی تمام چیزیں، وہ بھی آپ کو میں بتاتا ہوں. لیکن اس موقع پر یہ بہت زیادہ عام ہے، بہت زیادہ عام ہے، اور کوئی شک نہیں کہ شیر افضل مروت صاحب کی کمی عمران خان صاحب کو بھی محسوس ہوئی ہوگی. اور کیونکہ سوائے کے پی کے پچھلے ہم نے 2-3 مہینے میں دیکھا ہے، تو انہیں واپس لینا چاہیے تھا، کیونکہ کوئی ریہرسل کامیاب نہیں ہوئی ہے سوائے کے پی کے ثوابی جلسے کے. مجھے بتانے اسلام آباد میں کہیں کچھ کر سکے ہوں، پچھلا جلسہ اسلام آباد میں اندر نہیں کر سکے، پنجاب کے اندر کوئی اچھا پڑا اکٹھ کر سکے ہوں، تو یہ سب چیزیں ڈیفینیٹلی میٹر کرتی ہیں. اور اسلام آباد کا جلسہ پچھلا مؤخر کرنا پڑا، تو شیر افضل مروت صاحب ہیں تو دلیر، اور ان سے گھبرایا بھی جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. عمران خان صاحب نے جیل میں گفتگو کے دوران کچھ اہم اعلان بھی کیے، اور انہوں نے بتایا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے نا وائس چانسلر کی الیکشن ہے، اور ان انتخابات کے لیے میں نے زلفی بخاری کو پیپر جمع کروانے کا کہہ دیا. دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی، نمبر 1 یونیورسٹی آکسفورڈ یونیورسٹی، جہاں کے عمران خان صاحب پڑھے ہوئے ہیں، اور آکسفورڈ یونیورسٹی کا جو وائس چانسلر ہے وہی بنتا ہے جو یہاں کا طالب علم ہو سابق ہو. تو اور اس کی کمپین میں آپ کو بتا دوں پورے برطانیہ میں شروع ہو چکی ہے. وہ جو الیکٹریکل ایل ای ڈیز وغیرہ ہیں وہ سڑکوں پہ اس وقت، کل میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی تھی، پٹنی وغیرہ کا علاقہ، والتھمسٹو کا علاقہ، اور اس کے علاوہ سینٹرل لنڈن اور ایسٹ لنڈن اور یہ ساؤتھ ہال کے علاقوں میں وہاں لگ گئی ہیں کہ عمران خان صاحب کی کمپین وہاں شروع ہو چکی ہے ایز اے وائس چانسلر آکسفورڈ یونیورسٹی. جی ہاں، انہوں نے کہا میں نے زلفی بخاری کو پیپر جمع کرانے کا کہہ دیا، ہدایت دے دی ہیں. اکتوبر میں ویسے نام فائنل ہونے، تو اس سے پہلے کاغذات جمع ہونے. تو آکسفورڈ یونیورسٹی کا وائس چانسلر کا الیکشن اگر عمران خان صاحب نے جیت لیا، وہ بھی حراست میں، تو بہت بڑا امپیکٹ ہے سر، بہت بڑا امپیکٹ ہوگا. یہ آکسفورڈ یونیورسٹی میں کوئی دنیا کا ایک بندہ موجود نہیں ہے نا سر، ایک بندہ موجود، دنیا کی ہر نیشن کا بندہ ادھر موجود ہے. اور وہاں بڑے بڑے پریزیڈنٹ جو ہیں اور یا سربراہ جو ہیں، وہاں ایک لیکچر دینے اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں، جس میں آپ جو بائیڈن بھی لے لیں، اس میں آپ ٹونی بلیئرز وغیرہ بھی لے لیں، آپ کسی کو بھی لے لیں، بڑا اعزاز سمجھتے ہیں. اور مارگریٹ تھیچر کہتی تھی کہ میں آکسفورڈ میں لیکچر دینا میری زندگی کے بہت زبردست اچیومنٹ میں سے ہے. تو اس یونیورسٹی کا، آکسفورڈ یونیورسٹی کا اگر وائس چانسلر عمران خان ڈیورنگ پاکستان کی اڈیالہ جیل میں قید کے بن جائے نا، تو اٹ میٹرس، یہ بڑی بات ہے، اس کا امپیکٹ بڑھ جائے گا. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے جنرل فیض صاحب اور پیغام رسانی کے حوالے سے جو جس کے منہ میں جو آئے وہ بند پڑ رہا ہے. ہر بندہ بہت زبردست سے کہہ رہا ہے میں اگر میری خبر درست نہ ہو تو میرے منہ پہ تھوک دینا، پتہ نہیں وہ کتنے تھوک ریسیو کریں گے. لیکن بہرحال سوال یہ ہوا کہ ان سے سوال ہو کہ پیغام رسانی ہے جنرل فیض صاحب کا نیٹ ورک ہونے کا، یار میں چاہوں تو 1 گھنٹے میں آرٹیکل چھپوا سکتا ہوں، یہ مجھے نہیں، یہ ملک کو تباہ کر رہے ہیں اپنی ضد میں. یہ سمجھ رہے کہ عمران خان کو تباہ کرے نہیں، یہ ملک کو تباہ کر رہے ہیں. الیکشن فراڈ تھا اور انہوں نے جمہوریت کو دبا دیا. اب عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں چاہوں تو 1 گھنٹے میں آرٹیکل چھپوا سکتا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب نے بہت سے معاملات کو انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ کچھ روک کے رکھا ہوا ہے. تو میں خود نہیں کر رہا، انہیں میں نے کوئی چیز باہر بھیجنی ہو تو میرے پاس روز وکلا اور میرے پارٹی لیڈرز ملاقات کے لیے آتے ہیں، ان کے ذریعے میں یہ کام کر لیتا ہوں. میں نے کوئی پیغام بھیجنا ہو یا کچھ بھی ایسی چیز ہو وہ تو میں کر لیتا ہوں. اور رہی بات فون کال کی، تو نے کہا جیل میں تو ویسے ہی جیمرز لگے ہوتے ہیں، تو یہاں کون سا موبائل چل رہا ہے اور کیا نہیں. تو رہی بات قاضی فائز صاحب نے جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بار بار کہتا ہوں جو لوز بال تھی، اور پاکستان تحریک صاحب روز اس کو چھکا لگائے گی. اور میں کہہ رہا ہوں ابھی انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کے ٹرائل کو روکنے کے لیے قیدی کی درخواست دے دی ہے عمران خان صاحب کے وکلا نے. لیکن میں تو کہتا ہوں 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ عمران خان صاحب کے خلاف آ جائے تو پھر دیکھیں قاضی فائز صاحب کے ساتھ ہوتی کیا ہے. لیکن بہرحال تو انہیں کہا ایک قاضی فائز صاحب نے جو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں گیم ڈالی ہے نا، اس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ ریمارکس دیے عمران خان صاحب نے کہ زیر سماعت کیس میں چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کے ریمارکس کیسے دے سکتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ریمارکس دے کر قاضی فائز صاحب نے ٹرائل کورٹ کے جج کو واضح پیغام دیا ہے کہ تم یہ فیصلہ کرو.
میں نے آپ کو بتایا تھا نا پی ٹی آئی اس طریقے سے لے کے چلے گی. آج عمران خان صاحب نے کہہ دیا قاضی فائز صاحب بس بہت ہو گیا. میں نے کہا جو ہمارے خلاف نیا ریفرنس آیا وہ 23 نومبر کو قاضی فائز صاحب کے ریمارکس پہ بنا ہے, یا یہ چیز تھی. دوسرا وہ جو صوبائی وزیر شکیل صاحب کے استعفے والی بات تھی, اور آپ کو پتا اس میں خیبر پختونخوا میں سے آوازیں آنا شروع ہو گئی تھی, عاطف خان صاحب کی, جنید اکبر وغیرہ کی. عمران خان صاحب کا نو, ہمارے کسی قسم کا کوئی بیان عوام کے سامنے نہیں دینا, کوئی گفتگو عوام میں لے کے نہیں جائیں. سیدھا دونوں کو ہدایت کی ہے کہ آپ نے سیدھا پہنچنا ہے اینٹی کرپشن کمیٹی جو میرے کہنے پہ بنی ہے, اینٹی کرپشن کمیٹی میں جائیں اور پوچھیں کہ آپ نے یہ قدم کیوں اٹھایا, کون سے الزام ہے شکیل کے اوپر. تو ساری چیزوں کی پبلکلی بات نہیں کری. عمران خان صاحب نے بہت کلیئر بول دیا. سر میرا خیال ہے کہ وہ جو میں نے جو 2 مہینے کی ڈیٹس جو چل رہی تھی نا کہ وہ قریب آ رہی ہیں, چیزیں واضح اور کلیئر ہوتی جائیں گی, چیزیں اب اپنے انجام کی طرف بہت چنگم کی طرح کھینچی جا رہے ہیں, وہ قریب ہے. ادھر فیض امید سرکل بنا کے آپ ایک نیا پورٹریٹ کرنے کی کوشش کریں کہ ایک پوری ہیرارکی تھی, ایک پورا گینگ, ایک پورا وہ چل رہا تھا جس میں ہر چیز تابع دار تھی ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی, وہ آپ اپنی جگہ پہ لے کے بناتے رہیں. ادھر انہوں نے کہا نہیں, ہم اپنے معاملات کو سیدھا رکھتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.